الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد فأكثروا فيها وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحابه سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه قابل تکریم و توقیر بزرگان محترم متاع عزیز میرے نوجوان بھائیوں میرے رب کا کرم ہے اس کا فضل ہے اس کا احسان ہے کہ اس نے پھر ایک سال کے بعد ہمیں ذوالحجہ کا یہ بخششوں والا یہ مغفرتوں والے یہ ایام ہمیں نصیب کیے سب بلند آواز سے کہہ دیں الحمدللہ اللہ رب العزت نے بعض مقامات کو بعض دنوں کو بعض راتوں کو بعض جگہوں کو ایک فضیلت اور مقام دیا ہے یہ میرے رب کی اپنی ادا ہے کہ جسے چاہتا ہے اسے پیدا کرتا ہے جسے چاہتا ہے اسے عزت عطا کر دیتا ہے مہینوں میں سب سے برکتوں والا خیر والا شرف والا کرم والا مہینہ وہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے اور راتوں کے اعتبار سے دنوں کے اعتبار سے یہ جو 10 دن ہیں یہ پورے سال کے سب سے خیر والے دن ہیں ہمیں ان کے خیر کا اندازہ نہیں ہے کہ یہ جو 10 دن ہیں ان میں اللہ کی رحمتوں کا نزول کس قدر ہے
کتنی رحمتوں والا، کتنی بخششوں والا، کتنی مغفرتوں والا معاملہ میرا رب فرماتا ہے۔ یہ ظاہر ہے کہ اس سے اندازہ کیجئے کہ میرا رب ان راتوں کی قسم اٹھاتا ہے۔ تو رب جس چیز کی قسم اٹھائے، اس کا مطلب ہے کہ اللہ نے اس کے اندر ایک خاص بزرگی رکھی ہے، ایک خاص مقام رکھا ہے، ایک خاص شرف رکھا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو ذوالحجہ کے 10 دن ہیں، ان کے 1 دن کا روزہ، جو آدمی ذوالحجہ کے ان 10 دنوں میں 1 دن روزہ رکھتا ہے، گویا اس کو ثواب اتنا ملتا ہے کہ گویا اس نے پورا سال روزے میں گزارا ہے۔ اور جو شخص اس رات، ان 3 10 راتوں میں قیام کرتا ہے، نماز پڑھتا ہے، ذکر کرتا ہے، تلاوت کرتا ہے، گویا کہ اسے اللہ نے لیلۃ القدر عطا فرما دی ہے۔ تو لیلۃ القدر کے لیے کروڑ ہاتھ دنیا بیٹھتی ہے اور اعتکاف کرتی ہے، اسے تلاش کرتی ہے کہ وہ 1 رات کب آئے گی۔ تو میرے رب کا کرم دیکھو کہ اللہ نے 10 راتوں کو لیلۃ القدر جتنا مقام عطا فرما دیا ہے کہ یہ 10 راتیں ایسی ہیں کہ ان 10 راتوں میں اگر قیام کرو گے، ان 10 راتوں میں اگر عبادت کرو گے، ذکر کرو گے، گویا کہ تمہیں لیلۃ القدر جتنا میرا رب ثواب عطا فرمائے۔ ترمذی کی ایک روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل الایام، دنوں میں بہت افضل دن ہیں یہ عشر ذوالحجہ، جو 10 دن ہیں ذوالحجہ کے۔ تو پوچھا کہ، اور پھر فرمایا ان میں اعمال کرنا یہ بہت خیر والا معاملہ ہے، ان کو بہت اللہ نے مقام مرتبہ دیا ہے۔ پھر ایک نے پوچھا اللہ کے محبوب جہاد کی کیا بات ہے، اگر کوئی جہاد کے لیے جاتا ہے؟ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ کے راستے میں جو شخص جہاد کے لیے نکلتا ہے اور ایک ان 10 دنوں میں بیٹھ کر عبادت کرتا ہے تو یہ عمل پھر بھی اعلیٰ ہے۔ ہاں فرمایا وہ مجاہد جو اپنا مال لے کر، اسباب لے کر نکل گیا اور واپس کچھ بھی لے کر نہیں آیا، جان بھی دے دی، مال بھی دے دیا، وہ ظاہر ہے ان سب سے زیادہ افضل ہے۔ تو میرے قابل احترام دوستو، اللہ رب العزت نے جب ہمیں یہ عشرہ دیا ہے، اس عشرے میں ہمارے اعمال میں کوئی تبدیلی آئی ہے یا نہیں؟ چاند دیکھنے کے بعد ہماری عبادات میں کوئی 2 رکعت کا اضافہ ہوا ہے یا نہیں؟ چاند دیکھنے کے بعد کیا ہماری تسبیحات میں کچھ اضافہ ہوا ہے یا نہیں؟ تلاوت قرآن میں کوئی اضافہ ہوا ہے یا نہیں؟ اگر نہیں ہوا تو ہم نے 2 دن ضائع کر دیے، اور اگر ہوا ہے تو اس میں اضافہ کیا جائے، اس کو آگے بڑھایا جائے، تاکہ ہم ان 10 راتوں سے استفادہ کرنے والے بن جائیں۔ میرا رب کتنا کریم ہے، میرا رب کتنا مہربان ہے۔ اصل میں عبادت تھی ان 10 دنوں کا جو اہم ترین رکن تھا اسلام کا، وہ رکن تھا حج۔ تو حج کی عبادت اسی 10 دنوں میں، 9 ذوالحجہ کو عرفات کے میدان میں، جو رکن اعظم ہے حج کا، تو لہٰذا وہاں پر حجاج جمع ہوں گے۔ تو میرا رب کرم والا ہے نا، میرا رب شرف والا ہے، میرا رب بے پناہ رحمتوں والا ہے۔ حج کے لیے لاکھوں لوگ جا سکتے ہیں، لیکن اس سال تو لاکھوں بھی نہیں جائیں گے، اس سال تو حج کو بند کر دیا گیا۔
बाहर से क्यों कोरोना की वबा फैल गई और इस वजह से कि जनाब लोग शर्क गर्ब शमाल जनूब से आएंगे और अगर इस वबा को लेकर फिर वापस जाएंगे तो दुनिया में फिर ये वबा जो इसका जोर टूट रहा है फिर दोबारा उठ ना जाए, इसलिए हज को सऊदीया के अंदर रख दिया कि सऊदीया में रहने वाले जो लोग हैं वो हज करें, बाहर से आने वालों को रोक दिया गया। बज़ाहिर तो ये एक वायरस ज़रिया बना, बज़ाहिर हिफ्ज़ान सेहत के उसूलों को बुनियाद बनाया गया, लेकिन मैं ये समझ रहा हूँ कि शायद अल्लाह वहदहू ला शरीक तंबीह फरमा रहे हैं, हमारे ज़हनों पर दस्तक दे रहे हैं कि तुमने हज और उम्रे को मजाक बना दिया था, तुमने सैर सपाटा बना दिया था, तुमने अपने मालदारी के इजहार का जरिया बना दिया था, तो मेरे रब को शायद ये पसंद नहीं आया, तो मेरे रब ने फरमाया रोक दो, मुझे इनके उम्रों की जरूरत नहीं है, मुझे इनके हजों की जरूरत नहीं है। इसलिए मेरे काबिल एहतराम दोस्तों, ये मेरा रब वार्निंग कर रहा है लअल्लहुम यतज़र्रउन, ताकि हम उसकी बारगाह में गिड़गिड़ाने वाले बने, ए अल्लाह हम पे बैतुल्लाह के दरवाजे बंद न करना, हमारे लिए बैतुल्लाह के दरवाजे उम्रा और हज के लिए कुशादा फरमा दे, ए अल्लाह मस्जिदों के दरवाजे हम पे बंद मत करना, तिलावत कुरान हमसे मत छीन लेना, या अल्लाह जिक्र की नेमत हमसे मत छीन लेना, ये तेरा करम है, तू हम जैसों को अपना नाम लेने के काबिल समझता है, हम कहाँ है तेरा पाकीजा नाम लेने वाले, हम कौन होते हैं, ये तेरा करम है, ये तेरा फजल है कि तू हम जैसों को तौफीक दे रहा है कि हम तेरा नाम ले रहे हैं। लिहाजा ये जो आश्र है, ये 10 दिन, इन 10 दिनों को कीमती बनाओ। किस तरह कीमती बनाएंगे इनको, कीमती किस तरह बनाया जाएगा, झंडियां लगाकर, कुमकुमे सजाकर, घर में बिरयानियां बनाकर, नहीं नहीं, इनको कीमती हमने बनाना है कि अगर तौफीक हो 2 रोजे 4 रोजे और अगर 10 ही हो जाएं तो ये और अच्छी बात है। वैसे ही हुकूमत का प्रोग्राम तो आपको सारी जिंदगी रोजे में रखने का है, जो इकदामात हैं वो सारी जिंदगी के रोजे वाले हैं, तवील रोजे के। और मैं वसूख से कहता हूं कि आज ये 10 दिन उम्मत अल्लाह की बारगाह में गिड़गड़ा कर तौबा करके सच्चे दिल से अल्लाह के दरवाजे पे आ जाए तो अल्लाह इस उम्मत की मुश्किलात आसान फरमा दे। 10 दिन नहीं आते, तौबा तो हो रही है, सूद का निजाम उसी तरह, तौबा तो हो रही है झूठ उसी तरह, तौबा तो हो रही है बद्यांती उसी तरह, तौबा तो हो रही है खयानत उसी तरह, तौबा तो हो रही है गीबत उसी तरह, तौबा तो हो रही है गालियां उसी तरह, तौबा तो हो रही है शराब नोशी उसी तरह, फिर कौन सी तौबा है, अल्फाज की तौबा तो नहीं। जब तक कौम पूरा यू टर्न लेकर अल्लाह की बारगाह में उसकी आबदीयत और उसकी बंदगी का इजहार पूरी तरह नहीं करते तो इस पे वबाएं आती रहेंगी, इस पे तकालीफ आती रहेंगी, इस पे मुश्किलात आती रहेंगी। लिहाजा कोशिश की जाए कि इन दिनों में जो मुमकिन हो सके रोजा रखा जाए, नंबर 1। नंबर 2, फर्ज नमाज पूरी कोशिश हो जमात के साथ अदा की जाए, मस्जिद करीब नहीं है तो घर में जमात का एहतमाम किया जाए। नंबर 3,
مغرب کی نماز پڑھتے ہو، دو سنتیں دو نفل پڑھتے ہو، تو دو نفلوں کا اور اضافہ کر دو تو اوابین بن جائیں گی، چھ رکعت ہو جائیں گی۔ تو لہذا گویا کہ آپ نے ان دس دنوں میں اس کا اضافہ کر دیا۔ آپ عشاء کی نماز پڑھ رہے ہیں تو عشاء کی نماز کے بعد دو سنتیں پڑھتے ہیں، اگر دو رکعت نماز تہجد کی نیت سے پڑھ لیں، عشاء کی نماز کے بعد دو رکعت نماز، چار رکعت نماز، چھ رکعت نماز، جو بھی ہو سے کم تو دو ہے، تہجد کی نیت سے پڑھ لیں، تو اللہ رب العزت کل ہمارا قیام اور ہمارا جو حصہ ہوگا، تعارف ہوگا، وہ تہجد گزاروں کے اندر ہمارا بھی شمار ہو جائے گا۔ پھر اس کے ساتھ دن میں کثرت کے ساتھ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد، یہ ترانہ زبان پر ہو۔ تیسرا کلمہ ان دنوں کثرت کے ساتھ پڑھا جائے، کثرت کے ساتھ پڑھا جائے، اور چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ کے ذکر میں مشغول ہوں۔ تلاوت قرآن اگر پارے کا معمول تھا تو دو پارے پہ آ جائے، آدھے کا تھا تو پورے پہ آ جائے، پاؤ کا تھا تو آدھے پہ آ جائے، گویا بڑھ جائے نا عمل۔ اسی طرح صدقہ، وہ بھی کوشش کی جائے کہ ان دنوں میں زیادہ سے زیادہ کیا جائے، زیادہ سے زیادہ کیا جائے، یہ مال میں برکت، اولاد میں برکت، صحت میں برکت، عافیت ہی عافیت، اور اللہ کی بارگاہ میں اس کا بڑا مقام اور بڑا مرتبہ ہے۔ روزانہ کچھ نہ کچھ ضرور اللہ کے راستے میں جو توفیق ہے وہ صدقہ کیا جائے۔ اگر یہ اعمال کرتے ہوئے ہم اپنے ان دس دنوں کو گزاریں گے تو مجھے یقین ہے کہ میرا رب کرم والا، فضل والا، عافیت والا معاملہ فرمائے گا۔ اور پھر ان دس دنوں میں ایک اہم ترین فریضہ جسے حج بیت اللہ کہتے ہیں، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کے پاس اس کے باوجود وہ حج نہیں کرتا، اس کے باوجود وہ حج نہیں کرتا، تو اللہ کے محبوب نے فرمایا مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ وہ یہودی ہو کے مرتا ہے، نصرانی ہو کے مرتا ہے، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، فرمایا کہ جس پر حج فرض تھا جان بوجھ کر اس نے حج نہیں کیا، تو فرمایا کہ اس کی پیشانی پر میدان محشر میں کافر لکھا ہوگا۔ میرے قابل احترام دوستو، اگر ہم کو اللہ نے استطاعت اور توفیق دی تو ہم ہمیشہ فکر مند رہیں کہ ہمارا یہ فرض پورا ہو جائے، اور جو وہاں نہیں جا سکے تو اب حج تو میں نے کہا تھا کہ چند لاکھ کرتے ہیں، تو اللہ نے پوری انسانیت کو حاجیوں کے اس کرم اور برکت میں شامل کرنے کے لیے اللہ نے یہ دس دن برکت والے عطا کر دیے کہ وہ حج کر کے وہ مقام حاصل کرے گا، تم گھر بیٹھ کے ذکر اور تلاوت اور فکر کر کے مقام پالو گے۔ اور ان کا تذکرہ کیسے کیا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم،
والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. عظمتوں والے رب نے فرمایا قسم ہے فجر کی. عباس نے کہا مطلقاً فجر کی, اس لیے کہ فجر کی نماز کافی مشکل ہوتی ہے اور اس کی برکتیں اتنی ہیں کہ فرمایا جو آدمی فجر پڑھ لیتا ہے اللہ اس کی شام تک حفاظت کا ذمہ اٹھا لیتے ہیں. آج ہمارے نوجوان عزیز پوری رات جاگتے ہیں, جو ہی اذان ہوتی ہے تو ان کی بیٹری ڈاؤن ہونی شروع ہو جاتی ہے اور پھر جو ہی نماز کا وقت ہوتا ہے تو پوری طرح خر خر کی آواز ہوتی ہے. ختم, لیکن پوری رات کنڈوڑیاں کڈی دیا, اکھی کڈی دیا, چاکو چوبند, اور نماز کے وقت ڈم بالکل. تو رب فجر کی قسم اٹھاتا ہے, قسم ہے. والفجر وليال عشر, قسم ہے فجر کی. بعض اہل علم نے فرمایا اس فجر سے مراد عرفہ کے صبح کی فجر, بعض اہل علم نے فرمایا فجر سے مراد عشر ذی الحجہ دسویں تاریخ عید الاضحیٰ کے صبح کی فجر, نماز فجر. والفجر وليال عشر, قسم ہے ان دس راتوں کی. آئے یہ جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا, اللہ کے محبوب بتائیے ولیال عشر سے کون سی راتیں مراد ہیں, اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ یہی ذی الحجہ والی, والشفع والوتر, قسم ہے ہر طاق کی, قسم ہے ہر جفت کی. دو ہی تو چیزیں, یا طاق ہے یا جفت ہے. واللیل اذا یسر, اور قسم ہے اس رات کی جب وہ چلا. اہل علم نے مفسرین نے فرمایا اس سے مراد لیلۃ المعراج ہے, قسم ہے اس رات کی جس رات میرا محبوب چلا, جس کا سفر شروع ہوا مسجد حرام سے مسجد اقصی تک, جس کا سفر شروع ہوا مسجد اقصی سے سدرۃ المنتہی تک, جس کا سفر جاری رہا سدرۃ المنتہی سے عرش اعظم تک. وہ عرش اعظم پہ پہنچا, وہ عظمتوں والا نبی, وہ شان والا نبی, وہ مقام والا نبی, عرش اعظم پہ حق کا بلایا ہوا. عرش اعظم پہ حق کا بلایا ہوا, کون زی شان ہے اس کا کیا نام ہے, خیر مقدم فرشتوں نے جس کا کیا, خیر مقدم فرشتوں نے جس کا کیا,
وَلَيَالٍ عَشْرٍ, میرا رب فرماتا ہے هَلْ فِي ذَلِكَ قَسَمٌ لِّذِي حِجْرٍ, ان قسموں میں عقل مندوں کے لیے بڑی بات ہے, میں قسمیں یوں نہیں اٹھایا کرتا. میرا رب جب کسی چیز کی قسم اٹھاتا ہے اس چیز کی شان بڑھ جاتی ہے, اس چیز کا مقام بڑھ جاتا ہے. رب العالمین قسمیں اٹھا کر بات کرتے, کبھی اپنی قدرت کا اظہار کرتے, کبھی محبوب کے چہرے کی قسم اٹھاتے, کبھی محبوب کی زلفوں کی قسم اٹھاتے, کبھی محبوب کی زندگی کی قسم اٹھاتے, کبھی محبوب کے ان گلیوں کی قسم اٹھاتے. لا اقسم بہذا البلد, رب العالمین آپ ان گلیوں کی قسم کیوں اٹھاتے ہیں؟ کیا اس میں بیت اللہ ہے اس لیے؟ کیا اس لیے کہ اس میں صفا مروہ ہے؟ فرمایا نہیں نہیں, میں اس شہر کی قسمیں اس لیے اٹھاتا ہوں, وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدِ, میرے محبوب میں اس شہر کی قسمیں اس لیے اٹھاتا ہوں کہ تیرے نبوت کالے قدم اس کی گلیوں میں لگے ہیں. اللہ, تو گزارش کر رہا تھا کہ رب العالمین نے قسمیں اٹھائی, اور قسمیں اٹھا کر تو بیان کیا کہ ایک تو یہ بتایا کہ جو قسمیں اٹھائی جاتی ہیں ان میں عقل مندوں کے لیے پیغام ہے, اور پھر اس کے بعد رب العالمین نے آگے اقوام کا تذکرہ کیا, قوم عاد کا تذکرہ کیا, قوم ثمود کا تذکرہ کیا, اور میرے رب نے بتایا کہ یہ بہت بڑے بڑے دماغ رکھنے والے, بہت تعمیر کے فن کے ماہر لوگ, یہ ڈیزائننگ میں تفردات اور ڈیزائننگ کے اندر ایک نیا ذہن دینے والے, اور ان کو قوت, قد, عمر, قد, عمر, قوت وہ عطا کی. فرمایا لم یخلق مثلها فی البلاد, ایسا ہم نے پیدا ہی نہیں کیا جو ان کو دیا. لیکن اس کے باوجود جب انہوں نے میری نہیں مانی تو جو کچھ ان کے ساتھ کیا وہ بھی پھر کسی کے ساتھ نہیں. لہذا میرا رب ہمیں بار بار ہر سال رمضان لا کر موقع دے رہا ہے, ہر سال ذوالحجہ کا مہینہ لا کر موقع دے رہا ہے, بار بار موقع مل رہا ہے. اس موقع سے فائدہ اٹھائیں اور اپنے اعمال کی درستگی کا اور اپنے اعمال کا جائزہ لیں. اللہ وحدہ لا شریک ہمیں نیک اور صالح اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ العزیز اس کی بقیہ گفتگو آئندہ نشست میں ہم کریں گے.